अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की वीडियो एंड तक लाजमी देखिएगा, इंशाल्लाह ताला आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। और कुछ दुरूद पाक के जो है ना फ़ज़ाइल बरक़ात आपके साथ शेयर करूँगी, कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करूँगी जो कि आपकी ज़िंदगी को आसान बना देंगी दुरूद पाक के हवाले से। और आपके जहन में अगर कुछ उन चीज़ों को लेकर कुछ शक व शुबहात हैं तो वो भी इंशाल्लाह ताला आज दूर हो जाएंगी। जैसा कि आपको पता है कि दुरूद पाक एक वाहिद इबादत ऐसी है जो कबूल ही कबूल है। ये अल्लाह पाक का हुक्म है। अगर हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक के हुक्म पर अमल करते हैं। और दुरूद पाक को कोशिश करें, जब भी आप दुआ करें तो दुरूद पाक को उसके साथ जोड़ लीजिए दुआ को। यानी अव्वल आखिर जो भी दुआ मांगे, दुआ मांगने का भी एक तरीक़ेकार होता है। जब भी आप दुआ मांगें तो अव्वल आखिर दुरूद पाक ज़रूर पढ़ा करें, तो वो दुआ इंशाल्लाह ताला आपकी ज़रूर कबूल होगी। क्योंकि अल्लाह पाक की शान नहीं है कि बाज़ चीज़ों को कबूल कर ले और बाज़ चीज़ों को तर्क कर ले। यानी ये नहीं होगा कि अल्लाह पाक दुरूद पाक तो कबूल कर लें, अव्वल आखिर जो आपने पढ़ा दुआ आपकी बीच में से वो जो है ना वो कबूल ना करें। इसलिए कोशिश करें जब भी आप दुआ करें तो अव्वल आखिर दुरूद पाक लाजमी पढ़ लिया करें। आज की वीडियो के हवाले से मैं आपसे एक बात और भी कहना चाहूँगी कि जैसे आपको पता है कि फ़िरका वारियत बहुत ज़्यादा हो गया। 72 से 73 फ़िरके जो है ना अपनी तरफ हर बंदे को खींच रहे हैं। और सब फ़िरके जितने भी हैं 72 से 73 फ़िरके ये कहते हैं कि हम ही अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम के मुताबिक हैं। हमारा जिस फ़िरके में हम हैं वही फ़िरका बेस्ट है, इसके अलावा बाकी सब फ़िरके जहन्नमी हैं। तो यहाँ पर ये एक हकीकत है और ये एक मुसलमान के लिए बहुत ज़्यादा मसला बना हुआ है। कोई भी जो उसे समझ नहीं आती वो किस तरफ जाए किस तरफ ना जाए। हर बंदा यही लगा हुआ है कि हम ठीक हैं बाकी सब गलत हैं। यहाँ पर आप हक़ को कैसे पहचानें। हक़ को पहचानने का बहुत ही आसान सा फार्मूला है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। अगर आप इस फार्मूले पे अमल कर लेंगे तो आप सीधा और बिल्कुल ठीक फ़िरके में को अपना लेंगे। अल्लाह पाक आपकी इसमें मदद करेंगे और बाकी जितने भी फ़िरके हैं उनसे आपकी निजात हो जाएगी। अच्छा, हक़ को कैसे पहचाने, मैं आपको एक बात बताती हूँ कि यहाँ पर हज़रत जो है ना इमाम ज़ैनुल आबदीन से किसी ने पूछा कि उस ज़माने में जिस टाइम हज़रत इमाम ज़ैनुल आबदीन थे उस ज़माने में किसी ने उनसे पूछा कि हज़रत जब इतने फ़िरके हो जाएंगे तो मैं हक़ को कैसे पहचानूँगा। तो इमाम ज़ैनुल आबदीन ने बताया, जो अक्ल सुन्ना होंगे वही अक्ल हक़ होंगे। तो जो पूछने वाला था साहिल था, उसने कहा कि अगर बहुत से लोग इसी टाइटल के साथ हुए कि असली सुन्नी हम हैं, मतलब सुन्नत के मुताबिक हम चल रहे हैं, कुरान और सुन्नत को लेकर हम चल रहे हैं, हम हक़ पर हैं, तो फिर उनमें से किस तरह हम पहचानेंगे कि ये बंदा सही है, ये सही फ़िरके में है और ये गलत फ़िरके में है। तब हज़रत ज़ैनुल आबदीन ने फरमाया, निशानी मैं बता देता हूँ। तो हज़रत ज़ैनुल आबदीन ने जो निशानी बताई आप उसको नोट कर लीजिए, देख लीजिए कि वो कसरत से, हज़रत ज़ैनुल आबदीन ने फरमाया कि वो कसरत से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने वाले होंगे। ये निशानी हज़रत ज़ैनुल आबदीन ने बताई कि वो लोग हक़ पर होंगे, वो फ़िरका हक़ पर होगा जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक कसरत से पढ़ने वाले होंगे। मैं आपसे अक्सर कहती हूँ कि दुरूद पाक कसरत से पढ़ा करें, कि जब आप दुरूद पाक पढ़ते रहेंगे तो आप हक़ का रास्ता खुद ब खुद अल्लाह ताला आपकी मदद करेंगे और आप सीधे रास्ते पर चलना शुरू हो जाएंगे। तो दुरूद पाक अल्लाह पाक का बहुत बड़ा तोहफ़ा है, इसको कसरत से पढ़ने से हक़ आपके हाथ में आ जाएगा। इस दौर में जहाँ नफ्सा नफसी का दौर है, हर बंदा अपनी तरफ खींच रहा है कि जी हम हक़ पर हैं, हम हक़ पर हैं। अगर आप अपने दुरूद पाक को थाम लेंगे और दुरूद पाक पढ़ते रहेंगे तो अल्लाह पाक आपके रास्ते आसान कर देंगे, अल्लाह पाक आपकी मदद करेंगे, अल्लाह पाक आपकी तमाम मुश्किलात को हल कर देंगे और आप ख़ुद ब खुद आहिस्ता आहिस्ता जो है ना हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर आ जाएंगे और उन तमाम चीज़ों को अपना लेंगे जो सुन्नत के मुताबिक होंगी, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम के मुताबिक होंगी। और जो बीच में से फ़ालतू चीज़ें होंगी वो आपकी ज़िंदगी से निकल जाएंगी एक्स्ट्रा। यहाँ पर मैं अपना एक ख्वाब भी आपको बताना चाहूँगी। तो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए, सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि जब आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो किस तरह से आपकी अल्लाह ताला रहनुमाई फरमाते हैं, रहनुमाई किस तरह से आपकी की जाती है, वो मैं आपको बताने के लिए ये ख्वाब बता रही हूँ। बहुत टाइम पहले मैंने ख्वाब देखा था कि हमारे मोहल्ले की एक आंटी थी और मैं थी। ख्वाब में मैं ये देख रही हूँ कि मैं और वो आंटी जो है ना वो हम पेंटिंग बना रही हैं।
اچھا میں جو پینٹنگ بنا رہی ہوں وہ روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پینٹنگ بنا رہی ہوں. وہ آنٹی جو پینٹنگ بنا رہی ہیں وہ خانہ کعبہ کی پینٹنگ بنا رہی ہیں. جب ہماری پینٹنگ تیار ہو جاتی ہے تو دونوں پینٹنگ جو ہے نا وہ جگمگانا شروع ہو جاتی ہیں. میری بھی پینٹنگ جو ہے وہ روشن ہو جاتی ہے اور وہ آنٹی ہیں ان کی پینٹنگ بھی روشن ہو جاتی ہے. لیکن خواب میں دیکھتی ہوں مجھے ایسے لگتا ہے کہ جیسے آنٹی کی پینٹنگ میری پینٹنگ سے زیادہ روشن ہے، مطلب وہ زیادہ جگمگا رہی ہے. میری تھوڑی کم روشنی ہے، ان کی روشنی زیادہ ہے. یعنی ان کی وائٹ روشنی تھی، میری جو یلو لائٹ کی روشنی تھی ویسی لگ رہی تھی مجھے. جگمگا دونوں رہی تھی، دونوں پیاری لگ رہی تھی. لیکن مجھے یہ فیل ہوا کہ ان کی پینٹنگ میری پینٹنگ سے زیادہ جو ہے نا وہ روشن ہے. اچھا میں جب صبح ہوئی تو میں خواب میرے ذہن میں چل رہا تھا. میں نے کہا پھر میں آنٹی کو درس پہ جاتی تھی تو ان دنوں میں بھی جا رہی تھی آنٹی کے ساتھ. تو پھر میں نے آنٹی سے پوچھا، واپسی پر میں نے آنٹی سے پوچھا، آنٹی میں نے اس طرح سے خواب دیکھا، آپ کی جو پینٹنگ ہے وہ زیادہ جگمگا رہی ہے، مطلب آپ ایسا کیا کرتی ہیں کہ آپ کی پینٹنگ زیادہ جگمگا رہی تھی، میری پینٹنگ جو تھی نا وہ کم جگمگا رہی تھی. آپ کا ضرور کوئی عمل ایسا ہے جو کہ جس کی وجہ سے آپ کی پینٹنگ زیادہ روشن تھی. تو آنٹی نے اس وقت مجھے جو بات بتائی، انہوں نے کہا کہ اس طرح سے میں اپنے ہسبینڈ کے حقوق ادا کرتی ہوں اور میں غافل نہیں رہتی، میں اپنے معاملات اس طرح سے درست رکھتی ہوں. آنٹی نے یہ بات بتائی. لیکن جو مجھے اپنی سمجھ میں آنٹی کی بات آئی اپنی پینٹنگ کو اس حوالے سے، جو مجھے چیز سمجھ میں یہ آئی کہ آنٹی کا جو میں نے ان کی زندگی جو دیکھی ہے نا، آنٹی جو مطلب کہتی تھی وہ عمل بھی کرتی تھی. مطلب آنٹی کی بات کرنے کے انداز میں وہ ہر بات جب بھی وہ کرتی جہاں کہتی سبحان اللہ الحمدللہ. یعنی میں نے جو دیکھا وہ بڑی شکر گزار تھیں اللہ تعالیٰ کی. ان کا جو ایک زندگی تھی وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق تھی جو میں نے دیکھا. اچھا جو مجھے اپنی پینٹنگ کی روشنی کم لگی، اب یہاں پر مجھے جو اس وقت فیل ہوا، مجھے یہ ہوا کہ مطلب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو کر رہی ہوں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کس طرح سے رہنمائی کی جاتی ہے درود پاک کے ذریعے انسان کی، میں خواب کے ذریعے. تو میں نے یہ فیل کیا کہ جیسے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا دعویٰ تو کرتی ہوں لیکن میں اس طرح سے سنت پر عمل نہیں کرتی جس طرح سے کرنے کا حق ہے. یہ چیز میرے ذہن میں نے سوچا کہ شاید اس لیے میری پینٹنگ جو ہے نا وہ کم جگمگا رہی تھی اور آنٹی کی زیادہ جگمگا رہی تھی. کہ آنٹی ظاہر ہے وہ شادی شدہ، ان کے بچے بڑے سارا کچھ تھا، تو وہ مطلب جو کہتی تھی وہ کرتی تھی اور اللہ کی بتائی ہوئی چیزوں کو فالو بھی کر رہی تھی. لیکن اگر وہ اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتی تھی تو ان چیزوں کو فالو کرتی تھی، اور میں دعویٰ کر رہی تھی لیکن میں فالو نہیں کر رہی تھی اس طرح سے. تو درود پاک میں پڑھ رہی تھی اور مجھے خواب کے ذریعے سے اس طرح سے درود پاک کی طرف رہنمائی ملی کہ ہاں بھئی درود پاک پڑھنے سے پھر مجھے یہ چیز ذہن میں آئی کہ مجھے سنت کے مطابق اپنی زندگی کو کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. اللہ پاک ہدایت دے، اللہ پاک آسانی کرے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کس طرح درود پاک کی برکت سے آپ کو خوابوں کے ذریعے رہنمائی دی جاتی ہے. میں نے اپنی اور ویڈیوز میں بھی اپنے خواب بتائے ہیں کہ کس طرح سے رہنمائی کی جاتی رہی ہے درود پاک کے ذریعے سے. میری جو ہے میں یہ نہیں کہتی کہ میں بہت وہ ہوں، بس عام سی بندی ہوں، عام ہی سی گھریلو سی عورت ہوں جس طرح سے آپ سب ہیں. لیکن درود پاک پڑھنے سے آپ کی رہنمائی ہوتی ہے، خوابوں کے ذریعے آپ کو قرب نصیب ہوتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. پھر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیاروں کی گستاخی سے بچ جاتے ہیں، صحابہ اکرام کی گستاخی سے بچ جاتے ہیں. اور جس طرح کہ آج کل جو چل رہا ہے اللہ معاف کرے، جو فرقہ واریت میں جو لوگوں کے دلوں میں بغض اور نفرت ان بزرگ ہستیوں کے بارے میں ڈالی جا رہی ہے، اس سے آپ بچ جاتے ہیں. ظاہر ہے جو اللہ کا ولی کا دشمن ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ کا تو اس بندے سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اس لیے آپ ان چیزوں سے بچ جاتے ہیں درود پاک کی برکت سے. یہ درود پاک اگر آپ تھام لینا تو اللہ پاک آپ کے سارے راستے آسان کر دیں گے. اگر آپ اللہ کے اس حکم پر عمل کر لیں کہ درود پاک پڑھو تو آپ کی ہر چیز درست ہو جائے گی. آپ کی نماز بھی درست ہو جائے گی، آپ کے روزے بھی درست ہو جائیں گے، آپ کا ہر عمل اللہ پاک خود بخود درست کرنا شروع ہو جائیں گے. یہ جو مجھے پردے کی توفیق نصیب ہوئی ہے اللہ پاک، میں کہتی ہوں درود پاک ہی کی نسبت ہوئی ہے. جو اللہ پاک نے مجھے توفیق دی بکس لکھنے کی درود پاک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں، یہ درود پاک ہی کی برکت سے نصیب ہوئی. اچھا مجھ سے کافی سوال یہ پوچھا جاتا تھا کہ آپ نے عمرہ کیا ہے یا نہیں کیا.
اس پر میں ایک ویڈیو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بنا کر دوں گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی آپ کے ایمان کو ضرور تازہ کرے گی کہ اس میں بتاؤں گی میں نے عمرہ کیا ہے یا نہیں کیا تو کس وجہ سے نہیں کیا، کیا معاملات تھے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں گی۔ یہ باتیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں نا، یہ کوئی بھی اپنی پرسنل چیزیں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرتے کوئی بھی، لیکن میں چاہتی ہوں آپ کا ایمان تازہ رہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ ایک پختہ ایمان کے ساتھ زندگی گزاریں، اللہ پر یقین کے ساتھ زندگی گزاریں، تاکہ جو ہے نا یہ اتنے فرقہ واریت، اتنے نفسا نفسی کے دور میں آپ ڈاواں ڈول نہ ہو۔ آپ اگر اپنے بچوں کو بھی سمجھائیں تو یہ چیزیں لازمی ان کے ذہن میں ڈالیں، بچوں کو ضرور گائیڈ کرتے رہیں اپنے دین کے متعلق، اللہ تعالیٰ کے متعلق، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق ضرور ان کے ذہن میں بات ڈالتے رہیں، انہیں ضرور بتاتے رہیں، تاکہ ان پر اپنا اتنا پکا رنگ چڑھائیں کہ کوئی اور رنگ ان پر نہ چڑھے، کسی اور جو ہے نا لوگ ان کو اپنی طرف متوجہ نہ کر سکیں۔ اور ہمیشہ دعا کیا کریں، جب بھی نماز پڑھیں، جب بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، ایمان پر خاتمے کی لازمی دعا کیا کریں، یا اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر کیجئے۔ یہ دعا آپ نے لازمی کرنی ہے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، تاکہ جو ہے نا خاتمہ ایمان پر ہو۔ یہ بہت بڑی دولت ہے، یقین جارے ایمان اتنی بڑی دولت ہے نا جس کا کوئی نعم البدل ہی نہیں ہے۔ اللہ پاک آپ سب کے ایمان کو بھی سلامت رکھیں، میرے اور میرے بچوں گھر والوں کے بھی، آمین۔ مجھے اور میرے بچوں کو دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔